يَسْتَدْعِفُ طَائِفَةً مِّنْهُمْ کمزور کر رہا تھا ایک گروہ ان میں يُذَبِّحُ أَبْنَاءَهُمْ قتل کر رہا تھا ان کے لڑکوں کو وَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ زندہ چھوڑتا تھا ان کی عورتوں کو اس ڈر سے کہ بنی اسرائیل میں موسیٰ نہ آئے إِنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ بے شک فرعون بڑے فسادیوں میں سے تھا ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض اور ہم چاہتے ہیں کہ احسان کرے ان لوگوں پر جو کمزور کیے گئے تھے ملک میں ونجعلهم أئمة اور بنا دے ان کو پیشوا ونجعلهم الوارثين اور ہم کر دے ان کو زمین کے وارث اللہ کمزوروں کو اٹھاتا ہے ان سے دین کا کام لیتا ہے اللہ اللہ یہ مجلس عمل کے انتخاب میں بڑے بڑے نواب خان سب فیل ہو گئے ملین ٹول پاس میں ایک جگہ مہمان تھا بڑا آدمی تھا فیل ہوا تھا اس نے کہا بس میں تو میرا دل ٹوٹ گیا میں تو بازار بھی نہیں جاتا بولیوں کو ووٹ دے دیجیے ہمارے خاندان کو ڈبول دی مجھے کہا تقریر کرو میں نے یہ آیت پڑھی ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض اور ہم دکھانے دیں گے ان کو ملک میں ونري فرعون وهامان وجنودهما اور دکھانے لگے فرعون اور اس کے وزیر حامان کو اور ان کے لشکروں کو ان میں ما کانو یحذرون جس سے وہ ڈرتے تھے کہ موسیٰ نہ آئے یہ ہے موسیٰ آ گئے سبحان اللہ